इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। बज़ाहिर आपको लग रहा होगा कि मैं किसी पुरानी इमारत में या किसी खंडर में मौजूद हूँ, लेकिन दरअसल ये है हमारे मुल्क के कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का घर, जिन्ना हाउस। 9 मई की जो तारीख़ है, इस तारीख़ को जो है वो छोटा नहीं कहा जा सकता। ये जो है एक तस्वीर थी जहाँ पर पाक आर्मी के जवानों को जो है खराज तहसीन पेश करने के लिए इस वॉल पे सजाया गया था, लेकिन 9 मई के वाक़ये के बाद इसके जो है वो टुकड़े टुकड़े कर दिए गए हैं। अस्सलामुअलैकुम, डेली पॉइंट से मैं हूं अली मुराद। नाज़रीन, इस वक्त मैं जहां पर मौजूद हूं, बज़ाहिर आपको लग रहा होगा कि मैं किसी पुरानी इमारत में या किसी खंडर में मौजूद हूं, लेकिन दरअसल ये है हमारे मुल्क के कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का घर, जिन्ना हाउस। अगर मैं बात करूँ 9 मई की, तो 9 मई की जो तारीख़ है, इस तारीख़ को जो है वो छोटा नहीं कहा जा सकता। इस जगह की अगर बात की जाए तो पहले जो घर एक ऑनर से, एक रिस्प्यूटेड और रिस्पेक्ट के साथ जो है वो यहाँ पर लोग जो हैं अपने कायद की जो बाकियात थी उसको देखने के लिए, उनके ज़ेरे इस्तेमाल जो चीज़ें थी उन चीज़ों को देखने के लिए आते थे, तो बड़ा जो है वो प्राउड फील किया करते थे। मगर बदकिस्मती से 9 मई के सानिए की वजह से वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो जल कर राख हो चुकी हैं। आइए आज जो है मैं आपको विज़िट करवाता हूँ कि जिन्ना हाउस की मौजूदा सूरत हाल क्या है। ये तमाम तर चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये जो है एक तस्वीर थी जहाँ पर पाक आर्मी के जवानों को जो है खराज तहसीन पेश करने के लिए इस वॉल पे सजाया गया था, लेकिन 9 मई के वाक़ये के बाद इसके जो है वो टुकड़े टुकड़े कर दिए गए हैं। आइए मेरे साथ चलिए और मैं आपको मज़ीद चीज़ें दिखाऊं। जिन्ना हाउस की मौजूदा सूरत हाल क्या है, ये देख सकते हैं कि ये जाए नमाज है और पूरी तरह से जो है इसको जला दिया गया है। इस तर्ज़ की और बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे मैं आपको तफसीलन जो है वो बताता रहूँगा। देखें कि 9 मई के वाक़ये के बाद इन दरवाज़ों को, इन दरीचों को जो है मुकम्मल तौर पर जो है वो जला दिया गया था। किसी चीज़ की बाकियात यहाँ पर मौजूद नहीं है। ये देखें कि मेरे हाथों पर जो है वो ये जो कालक है, हमारी तारीख़ की कालक जो है वो हमें जो है वो बता रही है कि 9 मई को यहाँ पर चंद कारिंदों की जानिब से क्या जो है वो चीज़ें की गई हैं और इस जिन्ना हाउस के साथ, अपने कायद के घर के साथ क्या सलूक पेश किया है। ये तमाम तर चीज़ें, ये देखें कि हमारे कायद के इस्तेमाल की जो चीज़ें थीं इनका हाल देखें। और ये देखें कुछ पाक फ़ौज के नाम जो चीज़ें, ये बैनर्स देखें जो कभी इन दीवारों की जो है वो ख़ूबसूरती को बढ़ाते थे, इस घर की ख़ूबसूरती को बढ़ाते थे। पाक फ़ौज जिंदाबाद के हवाले से जो है इस पर जो अशार लिखे गए हैं इनको देखें कितनी बेदर्दी से और बुरी तरीके से जो है वो यहाँ पर गिराया गया है। और साथ ही साथ ये हॉल में इस टाइम मैं मौजूद हूँ, तो 9 मई को होने वाले एक तारीख़ के स्याह तरीन साने की जो है वो अक्कासी करती है और एक एक चीज़ जो है ये बिल्कुल मलिया मेट हो चुकी है। दरवाज़े देखें, शीशे की तोड़ फोड़ की गई है। हर चीज़ जो है यहाँ पर जो है इस चीज़ को ज़रा भी सामने नहीं रखा गया कि ये घर है, ये घर जिससे मंसूब है, वो घर जिन्होंने हमें घर दिया। जी, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का घर। ये देख सकते हैं कि जिन्ना हाउस पर हमला करने वाले शरपसंद, ये कुछ तस्वीर भी उनकी अवेज़ा की गई हैं ताकि इस स्याह वाक़ये की जो है अक्कासी जो है वो इन चेहरों के साथ जो है वो होती रहे कि इन चेहरों ने जो है अपने मुल्क के कायद के घर पर जो है ये तमाम तर चीज़ें, अनासिर जो शरपसंद अनासिर थे उनको साथ लेकर इस तारीख़ी जगह को जो है वो खाक कर दिया। जी, इस वक्त डाइनिंग हॉल में मैं मौजूद हूँ जहाँ पर जो है बड़ी शान शान से जो है वो कभी जो है यहाँ पर चीज़ों को सजाया जाता था और अब जो है यहाँ पर हर चीज़ जो है वो मलिया मेट है। 9 मई के वाक़ये को 8 माह गुजरने के बावजूद जो है आज भी ऐसा लगता है कि जैसे ये कल की ही बात हो, क्योंकि ये वो तारीख़ बन चुकी है जो पाकिस्तानी ता क़यामत जो है वो नहीं भूल पाएंगे। इस वक्त जो है मैं किचन के अंदर मौजूद हूँ और अगर इस किचन की बात की जाए तो कभी जो है वो आलीशान तर्ज से जो है इसको रेनोवेट किया हुआ था और तमाम तर चीज़ें जो हमारे कायद के ज़ेर इस्तेमाल थीं वो भी यहाँ पर सजाई गई। लेकिन अब देखें कि इस वाक़ये के बाद यहाँ पर मौजूद हर चीज़ अपने साथ होने वाली ज़्यादती और अपनी तारीख़ की वजह से ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट होने के बावजूद अपनी तारीख़ बता रही है कि 9 मई के वाक़ये के बाद हमारे साथ जो है वो क्या सलूक इख्तियार किया इस कौम के चंद शरपसंद अनासिर ने। और ये देखें, ये किचन जो है ये मौजूदा सूरत हाल है और हर तरफ देखा जाए
تو ایک جو ہے اتنی عجیب و قسم کی جو ہے عجیب و غریب قسم کی جو ہے یہاں سے اسمیل آ رہی ہے کہ میں جو ہے وہ الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا. اگر اسی کچن سے باہر آتے ہوئے اس مین گراؤنڈ کے پاس جو ہے یہاں کے اگر میں حالات دکھاؤں تو یہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ یہ دروازے کھڑکیاں یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ کس طرح جلا کر جو ہے ان کو خاک کر دیا گیا ہے. اور یہ دیکھیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے ہر چیز, ہر طرف جو ہے آگ اور جلاؤ گھراؤ جب کیا گیا تو یہ تاریخی جگہ ہمارے قائد کا گھر اپنی تاریخ جو سنہرے الفاظوں میں جو ہے وہ بیان کرتا تھا, اب جو ہے یہ محل نما گھر جو ہے وہ کھنڈرات کی جو ہے وہ صورت جو ہے وہ یہاں پر ہے. جی اگر میں بات کروں ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کی, تو ان کی پرسنالٹی اور چارم تو ہم سب کو ہی جب بہت زیادہ متاثر کرتا تھا. اس جگہ میں موجود ہوں جہاں پر یہ کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صحت مند رہنے کے لیے کچھ اکوپمنٹس جو ہیں یہاں پہ مشینز جو موجود ہیں, اور کہا یہ جاتا ہے کہ ان میں سے چند مشینیں ایسی ہیں کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح کے زیر استعمال رہی ہیں. وہ اپنی صحت کا خیال رکھتے تھے اور اکثر اوقات جو ہے وہ یہاں پر ایکسرسائز کرنے کے لیے آتے تھے, تو یہاں پر جو ہے وہ ان میں سے چند مشینیں ہیں جو اس کا استعمال کیا کرتی تھیں. لیکن اب دیکھیں کہ اس جم کو, اس فٹنس کلب کو جو ہے پوری طرح سے برباد کر دیا گیا ہے. مشینری آپ کے سامنے ہے کہ یہ ہر وہ چیز جو جناح ہاؤس کا حصہ رہ چکی ہیں, یہ تمام تر چیزیں جو ہیں چیخ و پکار کرتے ہوئے چلا کر 9 مئی کے واقعے کی جو ہے وہ عکاسی کرتے ہیں اور اپنی ایک رودات سناتی ہیں کہ اس قوم نے اس ملک کے قائد, ہمارے قائد کے زیر استعمال رہنے والی چیزیں اور خصوصاً جناح ہاؤس کا جلاؤ گھراؤ کیا. جی تو یہ موجودہ جو صورتحال ہے جناح ہاؤس کی میں آپ کو دکھا رہا ہوں, اور اگر اس چیز کو اب جو ہے اس کو پہچاننا جو ہے کافی مشکل ہے, لیکن اس چیز کے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ وہ پیانو ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح کے جو زیر استعمال تھا اور ان سے منسوب کیا جاتا تھا. اب شاید جو ہے وہ اس کو پہچاننا ممکن نہ ہو, لیکن یہ ان چند چیزوں میں تھا جن کو جو ہے وہ منسوب کیا گیا تھا کہ اس پیانو سے جو ہے وہ بڑا لگاؤ تھا قائد کو. اور یہ دیکھیں اس کے جو ہے وہ چند ٹکڑے بھی یہاں پر جو ہے موجود ہیں, اور یہ جو ہے پیانو کی جو اپر سائیڈ ہوتی ہے یہ وہ ہے. تو دیکھیں کہ جناح ہاؤس کی صورتحال کیا ہے اور اس قوم کے لوگوں نے کیا اپنے قائد کو جو ہے وہ تحفہ دیا ہے 9 مئی کے واقعے کے بعد. اور 9 مئی کا واقعہ پاکستان کی تاریخ کی سیاہ تاریخ اگر میں کہوں تو اس کی عکاسی کرتا ہے. اور اس وقت جو ہے میں جناح ہاؤس کے ہال میں موجود ہوں, اور اس ہال کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے. جیسے پہلے دکھا چکا ہوں کہ دروازے جو ہیں وہ بالکل جل چکے ہیں, اور یہ ایک پرانا جو ہے شاندار قسم کا کبھی جو ہے یہ ایک فانوس ہوا کرتا تھا, مگر اب یہ فانوس جو ہے اندھیروں میں ڈوب چکا ہے. اس کمرے میں اب میں داخل ہوں تو اس کمرے کو جو ہے وہ اس حوالے سے منسوب کیا جاتا تھا کہ قائد کا زیادہ تر جو شام کے اوقات ہیں وہ اس کمرے میں جو ہے وہ گزرا کرتے تھے. اور اس کمرے کی اگر میں بات کروں تو پہلے بڑا زبردست قسم کا جو ہے وہ ایک یہاں پر جو ہے وہ شیشہ جو ہے ایک سجایا گیا تھا, لیکن اب کی صورتحال بالکل مختلف ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک لائٹ سٹینڈ جو ہے یہ بڑا اچھے طرز سے یہاں پر جو ہے فکس کیا گیا تھا, لیکن اب اس کے حالات جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اور اس وقت جہاں پر میں یہ ڈریسنگ روم تھا, اور یہاں پر جو ہے ان الماریوں میں اور اس جگہ پر جو ہے وہ ہمارے قائد کے زیر استعمال جو چیزیں ہوتی تھیں وہ یہاں پر موجود تھیں. اب بھی کچھ باقیات جو ہے یہاں پر موجود ہیں. تمام تر چیزیں جو کبھی کا حصہ تھی جنہیں ہمیں چاہیے تھا کہ جن کو سنبھال کر رکھتے, جس کی قدر و قیمت شاید ہی ہمارے لیے جو وہ بتانا ممکن ہوتا کہ کتنی زیادہ ہے, لیکن اب جو ہے یہ چیزیں بالکل خاک ہو چکی ہیں. اور یہ جگہ ہے, یہ پرسنل جو ہے وہ واش روم تھا اور قائد سے منسوب ہے. اور یہ چیزیں دیکھیں کہ ابھی تک جو ہے یہ کچھ چیزیں یہاں پر موجود ہے, باقیات موجود ہے. اور یہ دیکھیں ایک پرانی اور امپورٹڈ کوالٹی کا جو ہے یہ یہاں پر ایک شیمپو موجود ہے, اور مزید چیزیں بھی یہاں پر دیکھیں کہ ہر چیز کو جو ہے مسمار کیا گیا ہے, اور بڑی اچھی چیزیں جو کبھی یہاں پر موجود ہوا کرتی تھی اب جو ہے وہ تاریخ جو ہے وہ خود بتاتے ہیں. یہاں پر کچھ پریزنٹس بھی موجود ہیں, اور یہ دیکھیں کہ کچھ پریزنٹس
جو یہاں پر سجائے جاتے تھے کبھی والز کے ساتھ، اور یہاں پر آنے والے مہمانوں کو جو ہے وہ بطور جو ہے وہ تحفہ یہاں پر پیش کی جاتی ہے. تمام تر چیزیں یہاں پر موجود ہیں، اور تمام تر چیزیں جو ہے وہ اپنی ردات سناتی ہیں، اور تمام تر چیزیں جو ہے وہ چیخ چیخ کر جو ہے یہ بتاتی ہیں کہ 9 مئی کے واقعے کو اس جناح ہاؤس کے ساتھ کیا کیا ہے، اور اس جناح ہاؤس کی خوبصورت تاریخ کو کس طرح 9 مئی کی تاریخ جو ہے وہ سیاہ بناتی ہے. یہ تمام تر چیزیں میں نے آپ کو جو ہے وہ ڈیلی پوائنٹ کی اسکرین سے دکھائیں، اور جناح ہاؤس کا مکمل جو ہے وہ آپ کو ایک اوور ویو دیا کہ 9 مئی کے واقعے کے بعد 8 ماہ گزرنے کے باوجود جو ہے جناح ہاؤس کی کیا صورتحال ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.